अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सवाल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एहसन ज़िया। वफाकी बजट के बाद अब पंजाब का बजट भी आ चुका है। वफाक की तरह हुकूमत पंजाब का भी ये दावा है कि ये बजट जो है अवाम की खुशहाली का बजट है, टैक्स फ्री बजट है और इससे बहुत ज़्यादा तरक्की होगी। लेकिन क्या वाकई ऐसा होगा कि इस बजट से जो अवाम है उसकी जो तकदीर बदलेगी? क्योंकि हकायक तो ये है कि कई बजट आए, कई साल गुजरे, कई दाइयाँ गुजरी, लेकिन अवाम के लिए मुआशी तरक्की या खुशहाली आज भी एक शराब सी की मानद है और इसमें कोई तब्दीली नहीं आई। आज दूसरा मौजूद जिस पर हम बात करेंगे वो ये है कि अमेरिका और ईरान का मुआहदा होने जा रहा है, लेकिन आज भी डोनाल्ड ट्रंप ने ये बात की है कि अगर उनकी मर्जी के मुताबिक जो है चीजें तय ना हुई तो फिर वो ईरान पर हमला कर सकते हैं। यानी एक ऐसा मुआहदा जिसके साथ साथ अमरीकी सदर जो है धमकियां भी दे रहे हैं। क्या ये पाया तकमील तक पहुंचेगा? जिस तरह कहा जा रहा है कि जुमे वाले दिन जो है इसके ऊपर साइन हो जाएंगे तो फिर क्या वाकई अमन हो जाएगा या फिर जो अमन है वो एक शराब ही रहेगा? क्योंकि इजराइल जो है उसका जो सूरत हाल हमें नजर आती है या उसके जो तेवर हैं वो हमें ठीक दिखाई नहीं देते। अगर वो अपनी चीजों से बाज नहीं आता, क्योंकि ईरान ने ये बात बड़े खुले तरीके से कर दी है और ये कहा है कि जो लबनान के इलाके कब्जे में इसराइल ने लिए हैं वो उसे खाली करने पड़ेंगे। इस वक्त सूरत हाल जो है मजमूई तौर पर ग्राउंड पर ये है नाज़रीन के 30 से 35% लबनान का जो इलाका है वो इसराइल के कब्जे में, और इसराइल ने वाशगाब अल्फाज में ये कहा है कि वो 1 इंच भी खाली नहीं करेगा। अगर वो 1 इंच भी खाली नहीं करेगा और गजा के जो मामलात हैं वो भी वैसे ही रहेंगे तो क्या खित्ते के अंदर कोई पायदार अमन हो सकता है? इसी मौजू के ऊपर बात करते हैं। मेरे साथ शरीके गुफ्तगू है मेरे पहले मेहमान फारूक चौहान साहब जो है रहनुमा जमात इस्लामी है। इनसे बात करेंगे ज़िशान खलील साहब, साबिक नायब सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स हैं। इनसे पूछेंगे कि मुआशी तरक्की के जो ख्वाब है और ख़ास तौर पर जो पाकिस्तान के अंदर जो इकॉनमी है क्या वो बूस्ट कर सकेगी, और अगर नहीं कर सकेगी तो वजूहात क्या है, ये पूरी तफसील से इनसे बात करेंगे। सहर नदीम बारी साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा है, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे भी बात करेंगे क्योंकि इस वक्त जो भी मसाइल हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं और जो कुछ भी है उसमें पीपल्स पार्टी जो है हैंड्स इन ग्लव जो है वो गवर्नमेंट के साथ है। अगर अवाम पर कोई मुश्किलात हैं तो पीपल्स पार्टी इसमें बराबर की शरीक इसलिए है कि सदर भी इनके हैं, गवर्नर्स भी इनके हैं, हुकूमत में भी शामिल है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप हुकूमत में भी हों और अवाम के ऊपर जो खराबियां हों और आप ये कहें कि जनाब हामी से बरी ज़िम्मा है, हुकूमत इसकी जिम्मेदार है। चीजें साथ साथ चलेंगी, इसी पर बात करेंगे। फारूक चौहान साहब, सबसे पहले आपकी तरफ आऊंगा। पंजाब का बजट अगर देखा जाए तो पंजाब के बजट के अंदर जो मुझे सबसे इंपॉर्टेंट चीज नजर आई है वो तकरीबन 2.5 खरब रुपया जो है वो पुलिस के लिए है, जबकि सेहत और एजुकेशन का टोटल बजट जो है वो तकरीबन 1.5 खरब जो है, यानी 1 खरब रुपया ज्यादा सिर्फ पुलिस का बजट है, पुलिसिंग का बजट रखा गया है। और जो 11 करोड़ से ज्यादा आबादी है उसकी सेहत और उसकी जो तालीम है उसके लिए क्या बजट है? आप क्या कहते हैं इसके ऊपर? देखिए, असल में एहसन ज़िया साहब, फेडरल बजट भी हमारे सामने आया, उसके बाद पंजाब का बजट आ चुका है। आप देखिए कि ये पंजाब गवर्नमेंट कह रही थी हम टैक्स फ्री बजट देंगे, सारे दावे साबित हुए हैं, अमली तौर पे कुछ नहीं, आम आदमी को रिलीफ नहीं मिला। जब बजट आप IMF के डिक्टेशन पे बनाएंगे, चाहे वफाकी बजट होगा चाहे पंजाब का बजट होगा, तो फिर यही होगा कि आप देखें कि इसमें इस वक्त जैसे अभी आपने बात की 5,903 अरब रुपए का ये बजट है जो पंजाब गवर्नमेंट ने पेश किया है, और उसमें 750 जो अरब हैं वो तालीम के लिए रखे गए हैं और जो 500 अरब है वो सेहत के लिए रखे गए हैं। अच्छा, अब इसमें देखें, अगरचे मुकामी हुकूमतों के लिए 804 अरब रखे हैं, लेकिन मुकामी हुकूमतों को कोई इख्तियारात नहीं है, पैसा नीचे मुंतकिल नहीं होता, ना वहाँ डेवलपमेंट तरक्याती अखराजात का जो तो आपने नुमाया कमी करके उसमें उसका ऐसा कट लगाया है कि वो अवामी मंसूबे जितने भी तरक्याती वो वहीं के वहीं रुक जाएंगे और वो काम बिल्कुल। और ये जो हमेशा जो गवर्नमेंट रिलीफ देती है, एक तो पब्लिक को महंगाई कम करती है, लोगों की देखें सरकारी मुलाजमीन का इसमें यह है कि सरकारी मुलाजमीन के साथ तो आपने इंतहा कर दी है। पिछले बजट में भी देख लें, जो वफाकी बजट था, पंजाब का बजट था, अब भी देख लें जो फेडरल बजट आया उसके बाद पंजाब, कोई आपने सारा टैक्स जो है सरकारी मुलाजमीन का खून निचोड़ के उनसे ले रहे हैं। और ये अब देखें हमारे इस मौजूद पैनल में भी बैठे हैं चैम्बर ऑफ कॉमर्स से बाकी, तो देखिए इसको जब देखा जाता है कि आप जो एलीट क्लास है, जो बड़े मगरमच्छ है, बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, उनसे वो तो टैक्स चोरी करते हैं, वो तो बिजली भी चोरी करते हैं, वो तो गैस भी आपकी चोरी शॉर्टेज की फिर भी चोरी करते थे। भाई आपने छोटे ताजरों को ठीक है टैक्स नेट पे लेके आए अंदर, लेकिन इसके साथ साथ आपने जो सारा बोझ कटौती कर लेते हैं आप सरकारी मुलाजमीन, और फिर जो निजी सेक्टर में मुलाजमीन उनका तो वो और बुरा हाल है। तो आपने उन लोगों को जो पहले हैंड टू माउथ थे उनके लिए बदतरीन जिंदगी बना दी है। ये मेरे ख्याल में
یہ مایوس کن بجٹ ہے, یہ عوام دوست بجٹ نہیں ہے. ایسا بجٹ جس سے عام آدمی کو ریلیف نہ ملے تو وہ بجٹ پھر لوگوں کے کی زندگی میں خوشحالی نہیں لے کے آتا, بلکہ وہ یہ جیسے آپ نے کہا کہ آپ باقی چیزوں کے لیے جیسے پولیس کے حوالے سے آپ باقی جو آپ نے دیکھیں, اب جو فیڈرل بجٹ میں 3000 ارب آپ دیکھیں وہاں صورتحال چلی گئی ہے, جو دفاع کا بجٹ ہے ہمارا, ٹھیک ہے جہاں ضروریات ہے وہاں ہونا بھی چاہیے, لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ آپ ایسا کٹ لگائیں سول سیکٹر سے اور لے جائیں بجٹ دوسری طرف, اس کے نتیجے کے اندر یہ ہو کہ عام آدمی کی زندگی جو ہے پہلے ہی اجیرن ہو چکی ہے, وہ بڑا پریشان ہے, اسے آپ کا افراط زر اتنا ہو چکا ہے اور آپ کی مہنگائی اس قدر ہو چکی ہے کہ ابھی جو 7% کا اضافہ کیا ہے آپ نے فیڈرل بجٹ میں اور پنجاب کا جو بجٹ ہے جو کیا ہے وہ تو اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے. تو آپ میرے خیال میں یہ جو بجٹ ہے وہ عوام کو ریلیف دینے والا نہیں بلکہ عوام کو مزید تکلیف دینے والا. ٹھیک ہو گیا. ذیشان صاحب انہوں نے کہا کہ عوام کو تکلیف دینے والا بجٹ ہے. اب فیڈرل بجٹ بھی آ چکا ہے, سندھ گورنمنٹ کا بھی بجٹ آ چکا ہے, بلوچستان کا بھی بجٹ آ چکا ہے اور پنجاب کا بھی آ چکا ہے. ڈیفینیٹلی پنجاب کا ذرا بڑا بجٹ ہے, اس لیے ہم تھوڑا سا اسی حوالے سے میں آپ سے کہوں گا کہ یہ بتائیے گا کہ فیڈرل گورنمنٹ کا جو بجٹ ہے اس میں جو خاص طور پر جو بزنس کمیونٹی ہے, جو تاجر کمیونٹی ہے, وہ کیسے دیکھتی ہے, اکانومی کی بہتری کی کوئی امید نظر آتی ہے؟ دوسری بات ہے کہ اس وقت پنجاب, چلیں اگر آپ فیڈرل گورنمنٹ سے مایوس ہیں تو پنجاب کا گورنمنٹ کا جو بجٹ ہے اس کے اوپر ان کا بڑا دعویٰ ہے کہ جی جناب یہ اس سے بڑی ترقی ہوگی, عوام کی خوشحالی کا بجٹ ہے. ڈیفینیٹلی پنجاب ایک بڑا صوبہ ہے, یہاں بہت بڑی انڈسٹری جو ہے یہاں پر بھی ہے, تو کیا پنجاب کے بجٹ کے اندر جو انڈسٹری ہے پاکستان کی, ذرا یہ بھی بتا دیں, اور فیڈرل گورنمنٹ کے بجٹ کے اندر بھی یہ کس طرح گرو کرے گی, کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت بہت شکریہ احسن ضیاء صاحب. سب سے پہلے میں اپنے محترم بھائی فاروق چوہان صاحب کی بات کروں گا جس میں انہوں نے کہا کہ انڈسٹریلسٹ چور ہیں, وہ ٹیکس نہیں دیتے اور بجلی چوری بڑے کرتے ہیں. بچوں کی بات کی میں نے, چھوٹے نہیں سر نہیں, دیکھیں بات یہ ہے اور کہ وہ لوگ جو واقعی چوری کرتے ہیں اور وہ ان کی ایف بی آر کے اوپر بھی وہ سارے وہ کرتے نہیں, نوٹس. فاروق چوہان صاحب بات وہی آ گئی نا, ترازو جو بیسیکلی ہے وہ ہے ایف بی آر کے ہاتھ میں. اگر وہ یہ بات کرتا ہے تو ہم اسے نبڑ بھی لیں گے, کوئی بات نہیں. یہاں پر اس فورم پہ بیٹھ کے ہمارے بات کرنا بنتا نہیں ہے. میں نے عمومی بات نہیں کی, میں آپ کو پہلے بھی عرض کر رہا ہوں ان لوگوں کا, دیکھیں میں نے ایلیٹ کلاس کی بات کی. چلے فاروق صاحب آپ کا پوائنٹ آ گیا, 2-4% ہے اور وہ آپ نے اس نے پورا 95%. ٹھیک ہو گیا فاروق صاحب, آپ کا پوائنٹ آ گیا. ذرا ذیشان صاحب چلیں, چھوٹے مگرمچھ نہیں بڑے مگرمچھ ہیں تو وہ بزنس مین ہی نا, تاجر ہی ہے, ملک تو تاجر ہی چلاتا ہے. اور میں نے کمپیئر کیا سرکاری ملازمین, ذرا یہ بھی دیکھ لیجیے گا میرا کمپیریزن سرکاری ملازمین کے ساتھ. ابھی کہہ دیا جماعت اسلامی نے کہ جناب آپ بڑے بڑے مگرمچھ ہیں اور جو کچھ ہے یہ آپ میں نے ان کو نہیں کہا. نہیں آپ نے نہیں کہا, مگر آپ نیشنل میڈیا پہ بیٹھ کے یہ بات کر رہے ہو جماعت اسلامی. جی آپ اپنا جواب ریگارڈ دیکھیں, میں نے عرض کیا ہے, پھر اگر آپ بات کو یہ بڑھانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے پوائنٹ سکورنگ بڑی لمبی ہو سکتی ہے, لیکن فائدہ کوئی نہیں. میرا کسی پولیٹیکل پارٹی سے تعلق نہیں, چوہان صاحب نے کرنے دینا. میں تو صرف یہ عرض کر رہا ہوں کہ میں نے آپ کو بتایا کہ میں نے ڈائگنوز کیا ہے کہ یہ معاملہ میرے نقطہ نظر کے مطابق ایسا ہے. وہ ایسے ہے, میں کر دیتا ہوں اس کو تھوڑا سا آپ کو الیبوریٹ کر دیتا ہوں. انہوں نے کہا جی کہ جو بڑے مگرمچھ ہیں یعنی بڑے بزنس جن کے زیادہ بزنس ہیں, بہرحال بات وہیں آ جاتی ہے, یہ مگرمچھ ہیں اور سمجھ لیں چور ہیں. تو اب اس کا آپ جواب دے دیں. مگرمچھ کے بارے میں یہ ہے جی کہ تالاب میں رہنا ہو تو مگرمچھ سے ویر نہیں لیا جاتا. اٹ از ناٹ دیٹ کہ میں جی کوئی ڈفرنٹ اینگل میں بات کو لے کے جانا چاہتا ہوں. کمنگ ٹو دا بجٹ, بات یہ ہے جی کہ فیڈرل بجٹ جب بنتا ہے آپ کا وہی آگے ٹرانسفر ہوتا ہے ٹو دی صوباز, اس لیے کہ ظاہری بات ہے سارا اپنے صوبوں کو وہاں سے حصہ دینا ہے اور انہوں نے آگے چیزوں کو لے کے جانا ہے. اگر لوگ فیڈرل بجٹ سے ہی خوش نہیں ہے تو ہاؤ کم کہ یہ اپنے پروفیشنل بجٹ سے وہ لوگ سب کوئی خوش ہو سکتے ہیں. ان کا کلیم ہے نا کوئی نیا بجٹ, انہوں نے نیا ٹیکس نہیں کوئی لگایا. دیکھیں جی ٹیکس کی آپ کو ضرورت کیا ہے, مزید کیا لگانا ہے. اب اس کے بعد تو یہی نا کہ آپ کی رگوں میں خون چل رہا ہے آپ اس پر ٹیکس لگا دیں. ہاں بھی فلانے بندے میں 9.8 ایچ بی اور کسی کا 7.6 ایچ بی کے حساب سے آپ اس پہ ٹیکس لگا دیں, یہی رہ گیا, باقی اور تو کچھ نہیں رہ گیا. ابھی جس طرح آپ نے فگر ساری بتائیں, 15% آپ کا ہے ایجوکیشن کے اوپر, سوری 15% آپ کا ہیلتھ کے اوپر اور 10% ایجوکیشن کے اوپر ہے. ہیلتھ آپ کے یہاں پہ جو سسٹم ہے 15% لگتا کہاں ہے, پہلا سوال تو یہ پیدا ہو جاتا ہے. آدھے سے زیادہ سرکاری دفاتر میں لگ جاتا ہے نا, بس سمپل سی بات ہے. ابھی ہم چلتے ہیں پروگرام کو یہی روک کے چلتے ہیں, سروسز ہاسپٹل چلے جاتے ہیں, جنہ ہاسپٹل چلے جاتے ہیں, ہم لوگ میو ہاسپٹل چلے جاتے ہیں. اللہ نہ کرے خدا نہ خواستہ اگر کسی آپ کے ریلیٹیو کو جو بلو پاورٹی لائن ہوتے ہیں ان کو آپ کو لے کے جانا پڑ جائے کسی وجہ سے, یا آپ کو تماداری کے لیے جانا پڑے, تو آپ کو لگ بتا جاتا ہے سب کو وہاں پر کہ ہے کیا, ایک بسترے پہ 3 مریض ہوتے ہیں. وہ کون سا 15% بجٹ ہے جو کہاں لگتا ہے, بات آپ والی سرکاری دفاتر پہ لگتا ہے. دوسری بات ہے جی کہ ہمارے یہاں پہ سب سے بڑا المیہ جون سا ہے کہ وی منسٹرز اور آل دا پیپل آر ہیئر جسٹ ٹو ریڈ آؤٹ دی بجٹ. ہمیں نہیں پتا کہ اس کا بلیک اینڈ وائٹ ہے کیا ورڈنگ لکھی ہوئی ہے کیا نہیں لکھی. ہمارے سامنے تقریر رکھ دی جاتی ہے اور ہم پڑھتے ہیں.
जिस तरह न्यूज कास्टर और न्यूज एडिटर होता है ना, न्यूज कास्टर का मतलब होता है कि उसने कास्ट करनी है, और न्यूज रीडर आ जाता है, उसे सिर्फ पढ़नी होती है, उसका न्यूज से ताल्लुक कोई नहीं होता। लाइक वाइज दे आर द बजट रीडर्स, इनको बनी बनाई चीज मिल जाती है, आगे भेज देते हैं। हमारे यहाँ पर अभी रिसेंटली उन्होंने कहा है कि हमने टैक्स फ्री बजट कर दिया। टैक्स फ्री बजट अगर होता तो शायद रिलीफ बहुत अच्छी मिलती लोगों को, लोगों की जिंदगियों में सुकून होते हैं। फेडरल गवर्नमेंट ने आपके बच्चों के दूध पर टैक्स लगा दिया, फेडरल गवर्नमेंट ने आपके एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स के ऊपर टैक्स लगा दिया, और 1 जुलाई से जब इंप्लीमेंट होना, बल्कि 3000 अशिया जिसमें दूध वगैरह बच्चों का सारा है, इसके ऊपर जो टैक्स है ड्यूटी वो बढ़ा दी है। जी बिल्कुल। और बाद में कहते हैं कि ब्रेन ड्रेन क्यों हो रहा है? ब्रेन ड्रेन इसी वजह से होता है ना कि बच्चा 15-16 साल का होता है तो किसी बंदे को पैसे देके बाहर निकल जाता है कि जी यहाँ पे मैंने क्या धक्के खाने, मैं वो कोल्लू का बैल नहीं हूँ जिसकी आंखों पे आज पट्टी बांध दी और वो चक्कर मारता रहेगा। सहर नदीम बारी साहबा, खैर आपके पार्टी के सूबे में भी बजट आया है, बाकी जगहों पर भी आया है, मुझे ये बताइएगा कि अभी ये जो मेरे दो साहबान हैं, मोअज़्ज़ज़ साहबान, दोनों ने जो बजट के हवाले से बताया, दोनों गैर मुतमईन और बता रहे हैं कि इससे तकालीफ बढ़ेंगी अवाम की और बिजनेसमैन की तकालीफ बढ़ेंगी। पार्टी तो आपकी इक़्तिदार में है, चलें अगर मैं नून को इसकी जिम्मेदार भी ठहराऊं तो साथ तो आप भी दे रहे हैं लोग। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया एहसन साहब कि आपने मुझे मौका दिया और अपने प्रोग्राम में शामिल किया। तो एक छोटा सा शेर मैं पेश करती हूँ हालात के पेश नज़र के। बाज़ीचा अतफ़ाल है दुनिया मेरे आगे, होता है शब रोज़ तमाशा मेरे आगे। हम कलम वाले लोग हैं और मैं अपने जहन के हवाले से पहली बात करती हूँ कि पिछले 3-4 साल से हम यही ट्रेंड देख रहे हैं कि हर चीज़ जो है वो नीचे की जानिब जा रही है। एक ओवरऑल दुनिया का ट्रेंड है, वो भी हावी है इस वक्त, हम उससे भी इनकार नहीं कर सकते, और एक कंट्री का अंदरूनी सिस्टम है उसको भी हम साइड पर नहीं कर सकते। ये दोनों चीज़ें मिलकर अवाम का जिस तरह से इस्तेहसाल कर रही हैं, और अवाम की अगर हम जहनी हालत इस वक्त पे देखें तो काफ़ी दगरगू है और अवाम अपनी जगह सच्ची है। अब हमारी अगर पार्टी के हवाले से देखें तो मसला ये है कि जैसे इन्होंने फरमाया कि दरिया में रहकर तो वो चीज़ों को लेकर इकट्ठे ही चलना पड़ता है, अब अलग से चीज़ों को। और ये मैं समझती हूँ कि एक संगीन गलती है कि हर पार्टी का एक अपना अपना नज़रिया, दो नज़रिए एक परचम के तले आ ही नहीं सकते कभी भी, अपने अपने नज़रिए हैं, अपना अपना काम का अंदाज है। और पीपल्स पार्टी में समझती हूँ कि अगर हम देखें तो ये कुछ चीज़ें ऐसी हो गई हैं कि जो गलतियों में शुमार होती हैं, और गलतियाँ हो गई हैं अगर हम माने या ना माने, लेकिन मैं समझती हूँ कि हमें तस्लीम करना चाहिए। और ये गलती है नून लीग का साथ देना, बिल्कुल ये इस तरह से ना तो हम अपना पूरी तरह सामने ला सकते हैं वर्क, ना हम अपना नजरिया मुकम्मल तौर पर नहीं, लेकिन आप लोग तो ये कहते हैं कि जी हमने लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री या इन द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ डेमोक्रेसी हमने ये बिल्कुल ये देखें, बिल्कुल भुट्टो का नजरिया एक अलग जानिब है और मुस्लिम लीग का नजरिया एक अलग जानिब है। दो जमातें कभी फिर बनी क्यों थी दो जमातें या तीन? इसलिए कि नजरिया एक हो ही नहीं सकता, और इसमें अब हम ये कि मजबूर है टाइम को गुजारना और इसको खुश असलूबी से चीजों को निभाना। तो इसमें आपकी पार्टी फिर जिम्मेदार हुई ना, जितनी महंगाई हो रही है। मैं मानती हूँ कि हमारी पार्टी जिम्मेदार है, लेकिन अगर हम दुनिया का ओवरऑल एक ट्रेंड लेकर आए तो इस महंगाई में कमी करना इतना अचानक से जल्दी ड्रामेटिकली पॉसिबल भी नहीं है। अगर हम पीछे से स्ट्रीम देखें कि क्या चली आ रही है, क्योंकि मैं एक राइटर हूँ, कलम वाली हूँ, मैं दरमियान में से बात उठाकर नहीं कर सकती, हम पीछे से ही बातों को चेक करना शुरू करें तो ओवरऑल दुनिया में महंगाई का एक दौर है। क्योंकि मैंने महंगाई नामा एक लिखा है और रिसेंटली शायद आपने कहीं पढ़ा भी होगा 50 साल, और मैं तकरीबन 5 साल से इसको लिख रही हूँ जब इस वक्त ये हालात नहीं थे। तो ये एक ट्रेंड पीछे से चल रहा है और इसको इतनी जल्दी सेटल करना या किसी नुक्ता इंजमात पर पहुंचाना, ये चीजें इस तरह नहीं चलती। ये महंगाई एक अलग अपनी रविश पे चलेगी। बजट, अच्छा बजट के बारे में मुख्तसर कहती हूँ कि बड़ी दुख की बात है कि मैं अपनी जिंदगी में पीपल्स पार्टी में आने से पहले भी जब भी जो नजरियाती तौर पर तो हम इस तरह के घरों के लोग हैं कि हमेशा बैठकर ये सब सुनते रहे टीवी पर, ये जो दिबाचे आते हैं इन्हें हम पढ़ते हैं और जब ये हमारे पास आते हैं तो हमें एक्सेप्ट करने पड़ते हैं। आज तक इसी किस्म के बजट देखे मैंने, तो कभी भी ऐसा बजट इससे पहले कम ही देखा है जो गरीब दोस्त, जैसे उन्होंने फरमाया कि बजट यानी जो भी पार्टी हो बजट इस तरह का ऐसा ही बजट देखा है मैंने, इसमें कोई अलग चीज, यानी मैं हैरान नहीं हुई। अफसोस की बात है कि ये इसी किस्म के बजट आते हैं। हाँ, कोई ये हो सकता है कि कोई फिक्रा यहाँ से लिखकर वहां, अब ये जो मुलाजमीन की तनख्वाहों में या ये जो रिटायर लोग हैं इनका इजाफा, ये अब देखें महंगाई के हिसाब से अगर ये परसेंटेज है 7%, तो ये इस इजाफे से क्या होगा? महंगाई का एक ओवरऑल ट्रेंड है। अच्छा, कुछ लोगों को भी समझना चाहिए कि एक बात मैं जरूर कहूंगी, क्योंकि मैं सियासी रहनुमा भी, हुक्मरान भी इंसान है कहीं, वो अपने घर से लाकर कंट्री को पूरी कौम को सपोर्ट नहीं कर सकता। थोड़ा सा हमें दुनिया के ट्रेंड को, मैं इस जानिब ला रही हूँ आपको, ठीक हो गया, कि इसको समझें कि हमें दुनिया के ट्रेंड को भी मलहूज़ ठीक हो गया। हर मुल्क में हजूरे वाला महंगाई है, लेकिन बजट एक अलग मौजू है।
بجٹ کو اگر دیکھیں تو میں نے پوری زندگی خود یہ اسٹڈی کی اور پنجاب کے بجٹ کے بارے میں آپ کیا کہتی ہیں اور سندھ کا جو بجٹ آیا اس کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ یہ اسی کے اچھا اس میں کوئی ریلیف والی چلے سندھ کے بات، بجٹ کا بتا دیں، وہ بھی آ گیا ہے اور پنجاب کا بھی آ گیا ہے، تو دونوں ایک ہی طرح کی ہیں. اس میں کوئی غریب دوست بات جب ہوگی تو ضرور ہم خوش ہوں گے. سندھ کے بجٹ میں بھی غریب دوست اس وقت خوشی کا پہلو حضور وال کہیں بھی مجھے تو نظر نہیں آتا ایسا کہ ہم کیا کریں گے. چلیں یہ جی، کیا چیز فاروق چوہان صاحب انہوں نے تو بڑا کھل کے کہہ دیا ہے کہ جناب بجٹ جو ہے یہ اسی طرح آتے ہیں اور اس میں کسی کے کوئی بجٹ کے اندر بھی ریلیف نہیں کسی بھی پارٹی کے بجٹ میں. لیکن ساتھ انہوں نے کہا یہ اوور آل جو ٹرینڈ ہے ورلڈ وائڈ اس طرح کا ہے، امریکہ کے اندر بھی مہنگائی ہے، یورپ کے اندر بھی مہنگائی ہے اور اس کا ایک ٹرینڈ بھی ہے پاکستان میں آیا. یہ کس حد تک آپ کو لاجیکل لگتا ہے؟ دیکھیں جیسے سہر صاحبہ کہہ رہی تھی، اصل میں معاملہ یہ ہے کہ جیسے اس کو ابھی جو بات تو تھوڑی دیر پہلے ہو رہی تھی، وہ ایسے صاحب اصل میں یہ واقعتاً جیسے نا الفاظ کا ہیر پھیر، الفاظ کا گورکھ دھندا، یہ بجٹ یہی بن گیا ہے. ایک دستاویز آتی ہے جس کو آپ کی بیوروکریسی میں سے لوگ بناتے ہیں، آپ کے منسٹرز کو پتہ بھی نہیں ہوتا، وہ جا کے اس کو پورا پڑھ دیتے ہیں، اس کے بعد وہ چیزیں جو ہے وہ آپ بجٹ منظور کروا لیتے ہیں اور پیچھے سے ڈکٹیشن آپ کو ساری جو بیوروکریسی کو آئی ایم ایف دیتی ہے اس کے مطابق وہ چیزیں تیار ہو جاتی ہیں. تو ایک تو یہ چاہے پنجاب کا بجٹ ہو، سندھ کا ہو، فیڈرل بجٹ ہو، جب تک لوگوں کو کوئی بھی حکومت ہو، کوئی بھی حکمران ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی سے ہوں، نون لیگ سے ہوں، پی ٹی آئی آپ کو پتہ وقت گزارگی اپنا، اس کے اوپر بھی لیدے تنقید ہوتی رہی. لیکن جہاں تک معاملہ جب آپ واقعتاً احساس اور درد رکھیں گے نا کہ بھی اس ملک میں اس قدر پچھلے 15-20 سالوں میں مہنگائی ہو گئی ہے، ایک عام آدمی کا، ایک غریب آدمی کا، اس کو پہلے 2 وقت کی روٹی مشکل تھی، اب 1 وقت کی روٹی بھی اس کے لیے بہت مشکل ہے. تو آپ یہ اگر درد اور احساس رکھ کے چاہے پنجاب کا بجٹ ہو، کسی بھی صوبے کا، اچھا مجھے ایک بات بتائیں فاروق تو صاحب، پھر آپ نے درد اور احساس کی لیکن بات میں دوسری بات جو آپ نے پوچھی تھی، دیکھیں ایسا نہیں ہے، آپ امریکہ کی بات کرتے ہیں، آپ یورپ کی بات کرتے ہیں، کمپیریزن کرتے ہیں آپ یورپین کنٹریز کے ساتھ، بھئی وہاں پہ اگر ٹیکسز لگائے جاتے ہیں نا تو کہ میرے سارے یہ پینل میں بیٹھے یہ اتفاق کریں گے، اگر ظاہر صاحب کا موقع کہیں نہ کہیں ملتا ہے جانے کا تو وہاں پہ وہ لوگوں کو ریلیف بھی دیتے ہیں. بھائی وہ خالی ایسا نہیں کرتے کہ وہ ٹیکسز کی برمار ہوتی ہے اور لوگوں کو پبلک کو ریلیف نہیں ہوتا. وہاں پبلک کے لیے دیکھ رہے عمر لا ہمارا ہے، ڈینمارک اسکینڈینیوین کنٹریز نے اس پہ امپلیمنٹ کیا ہوا ہے. بھئی وہ کرتے ہیں، ان کے اندر پبلک کا، عوام کا واقعتاً یہ صرف باتیں نعرے نہیں ہیں، عملی طور پہ کرتے ہیں. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ اگر کہیں وہ ٹیکسز کا مسئلہ ہوتا ہے تو ساتھ ساتھ وہ ریلیف دیتے رہتے ہیں، جس کے اندر معاملہ بیلنس رہتا ہے، پبلک بھی گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہے. یہاں تو معاملہ یہ کہ لوگ ایک نفرت تک آ جاتے ہیں کہ یار یہ کیا ہے کہ اب جب آپ یہ بجٹ تو چھوڑیں، یہ تو سال کے بعد آپ کو ایک مسودہ آ جاتا ہے جس کی منظوری ہو جاتی ہے. بھئی آپ یہ بتائیں یہ جو ہفتہ وار بجٹ آتا ہے آپ کا پیٹرول مہنگا ہو جاتا ہے، لیوی بڑھا دی جاتی ہے. اچھا آپ کی بجلی مہنگی ہو رہی ہے، ہر چند دن کے بعد بجلی مہنگی کر دیتے ہیں، گیس مہنگی ہو جاتی ہے. یہ کس کھاتے میں؟ جب آپ اس قدر ان چیزوں کو کر لیتے ہیں اور پبلک کا، لوگوں کا، عام افراد کا جو پہلے ہی آپ کی 40% سے زیادہ، یہ تو وہ ہے نا جو کہا جاتا ہے، یہ تو آپ پاورٹی لائن جو ہے آپ کی کہیں سے کہیں چلے گئی ہے. آپ تو اس وقت جو غریب آدمی ہے وہ غریب سے غریب تر ہوتا یہ تو 8,500 والا کہتے ہیں غریب ہی نہیں. وہی نا، آپ مجھے بتائیں ذرا، یہاں ہم بھی بیٹھے ہیں تو 8,500 کے اندر آپ ایک عام آدمی اپنے گھر کا کرایہ اس کا 25-30 ہزار کم از کم، پھر اس کا راشن ہے وہ 20 سے 30 ہزار میں آنا ہے. یہ کس طرح کی بات کرتے، کون سی دنیا میں رہتے ہیں؟ کون سی سچی بات ہے، یہ لوگ اہم کانہ باتیں جو آج کی دنیا میں 21ویں صدی میں بیٹھ کے ہمارے حکمران دیتے ہیں، اس کا مذاق اڑاتے. قوم کہتی ہے کہ یہ کیا مذاق ہے، ایسے لوگ ہیں، یہ ایک رنگیلے قسم کے حکمران ہیں جن کو پتہ ہی نہیں عوام کی تکلیف کیا ہے. ذیشان صاحب انہوں نے بات کی احساس کی، تو پولیٹیکل لوگ مثلا آپ بزنس کمیونٹی کو ہیڈ کرتے ہیں، تو اگر بزنس کمیونٹی کے خلاف فیصلے ہوں گے یا ان کی فیور میں نہیں ہوں گے تو کم از کم آپ کو بھی لوگ کہیں گے یار ان میں کوئی احساس ہی نہیں ہے کمیونٹی کے حوالے سے. اسی طرح جب حکمران جو ہیں ہم یہ دیکھتے ہیں تو وہ پولیٹیشنز، اور پولیٹیشین کا رابطہ تو عوام سے ہوتا ہے اور عوام میں انہوں نے جانا ہوتا ہے. کیا انہیں نظر نہیں آتا کہ عوام اتنی تکلیف میں ہے، یہ ان کا جو ایک ووٹ بینک ہے وہ بھی خراب ہو رہا ہے؟ احسن صاحب بیسیکلی اگر آپ اس چیز کو دیکھیں تو میرا خیال ہے 27 کروڑ عوام میں سے 1300-1400 لوگوں کو چھوڑ کے باقی سارے بے حص ہیں. یہ کہ نعرہ مارا جاتا ہے ہم زندہ قوم ہیں، کیا لوگوں جو نعرہ مارتے ہیں ان کو پتہ ہے زندہ قوم کی ڈیفینیشن کیا ہوتی ہے؟ صرف نبض چلنا زندہ ہونا نہیں ہوتا.
बात ये है जी कि इस वक्त आज आटा महंगा कर दें, लेट्स सपोज एक एग्जांपल लेते हैं, कोई बंदा आवाज नहीं उठाएगा, हर बंदा एफर्ट करेगा यार मैं आधा घंटा काम ज्यादा कर लूं, अपने बच्चों के लिए रोटी घर लेके चला जाऊं, बेहिसी का आलम हो गया हुआ है। हर बंदे को नफसा नफसी का मसला हो गया, हर बंदा कहता है यार मेरा घर चल जाए, साथ वाला चाहे खुदा ना खास्ता भूखा भी सोए मुझे परवाह नहीं, जबकि आपका दीन कुछ और कहता है। ये प्रॉब्लम हमारे बहुत ज्यादा यहां पर होगी कि हमारे जहनों को इतना माउफ कर दिया गया कि भाई सिर्फ अपने आप पे फोकस करो, तुम मनासल कौम कुछ नहीं कर सकते हो, तुम लोग कुछ नहीं हो, तुम नेशन नहीं हो। जब तक हम एज अ नेशन नहीं सोचेंगे, चीजों को आप लेके नहीं चलेंगे, हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते, हमारी वक़्त कोई नहीं, इसीलिए तो हमारी कोई सुनता नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सुनी जाती है उन 1300 से 1500 लोगों की। दूसरी बात है, अभी डिस्कशन के थ्रू एक बात हुई कि बेसिकली जो महंगाई है दैट इज नॉट अ ग्लोबल वार्मिंग, कि जी यूएस में या बाकी मुल्कों में होगी तो उसका असर पाकिस्तान में भी आएगा, वेदर चेंज होगा। महंगाई का जो आपने कंपैरिजन करना है, आप तो इमीडिएट अपने नेबर से नहीं कर सकते। आप अपने खिते में गैस आपकी महंगी है, आपका पेट्रोल आपका महंगा है, रिसोर्सेज सबसे ज्यादा महंगे हम, सबसे ज्यादा महंगे, और फिर हम कहते हैं जी हमारी एक्सपोर्ट नहीं बढ़ रही है। भाई कैसे बढ़े? आप कंपेटिटिव है ही नहीं खिते में, अपनी करेंसी का लेवल देख लें, एक्सचेंज रेट देख लें, गैस बिजली पानी, कौन सी चीज आप, हाँ एक चीज बहुत सस्ती है माजरत के साथ, यहाँ पर खून, इंसान की वक़्त जो है वो सबसे कम है, यहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है। अभी कोई पीरा वाला साथी आएगा, सिर्फ यहां से पकड़ेगा और घसीटता हुआ ले जाएगा, ये चीज सिर्फ सस्ती रहेगी हमारी और कुछ नहीं। अगर खून सस्ता है तो 2.5 खरब रुपया इन्होंने पुलिस को दे दिया है, और पुलिस भी, हमें ये नजर आता है कि यहाँ एक क्वेश्चन भी किया जाता है और बात भी की जाती है कि पाकिस्तान एक पुलिस स्टेट बनता चला जा रहा है। यानी अवाम जो 25 करोड़, या जैसे आपने तो शहर 27 करोड़ कह दिया, तो उसमें से 11-12 करोड़ अवाम की अगर मैं पंजाब की बात करूं तो उसकी सेहत, उसकी एजुकेशन जो है उस पर 1.5 खरब रुपया ऑलमोस्ट, और सिर्फ पुलिस के ऊपर इतने पैसे। देखिए मैंने प्रायोरिटी क्या है हमारी? यही तो बात की है ना कि प्रायोरिटी जो शुरू में मैंने बात की थी कि आपके हेल्थ पे क्या लग रहा है 15%, एजुकेशन पे क्या लग रहा है 10%, एजुकेशन होगी तो आगे आपके मामला चलेंगे, और आपकी पुलिस के लिए क्या लग रहा है 40%। आपका बजट तो यही सारा खत्म हो गया, बाकी रह क्या गया आपके पास लगाने के लिए? सिर्फ कॉस्मेटिक रह गया ना, बाकी आपके पास चीजें। बेसिकली बजट की डेफिनेशन क्या होती है? 5,900 रुपए में से 900 में से अरब रुपए में से अगर तकरीबन 2.5 खरब रुपया तो इसी पे निकल गया पुलिस के ऊपर, तो पीछे क्या रह गया? देखिए बचता कुछ नहीं ना। देखिए बजट की डेफिनेशन क्या होती है? बजट इज बेसिकली नंबर्स जो कि आप डिफाइन करते हैं कि वी एक्सपेक्ट टू डू इट। अब मजे की बात यह है कि 5,000 कुछ खरब रुपए का बजट दे रहे हैं, क्या आपके पास इतनी इनकम है? क्या आप इतना जनरेट कर सकते हैं? आपसे तो 1,000 अरब नहीं जनरेट होता। उसके बाद होता क्या है कि जी अच्छा, हाँ मजे की बात है, यहां मैं एक ऐड कर दूं कि जो हम बजट जून में देते हैं ना, उसकी वैल्यू मेरी नजर में 0 होती है। असल बजट वो होता है जो 10 जुलाई को आएगा, 13 अगस्त को आएगा, 16 सितंबर को आएगा। हर महीने के मिड में एक नया बजट आता है जिसको ये मिनी बजट कहते हैं। नहीं जी, हम लोगों की कैलकुलेशन की वजह से ये हो गया। तो इन्होंने अगले दिन दे दिया ना, जब इन्होंने 3,000 अशिया की जो ड्यूटी, एक्साइज ड्यूटी जो है उसके ऊपर उसको बढ़ा दिया उन्होंने। वो तो बजट में एक ना दबे हुए अल्फाज में कह चुके थे ना, वही कॉस्मेटिक वाली बात होगी ना, चेहरे पे स्माइल करके देखें जी कल आपको पता चलेगा हम ईडी बढ़ा रहे हैं। ये इनका तरीका कार होता है। अब उसके बाद होता क्या है, बेसिकली जो ये बजट अनाउंस करते हैं उसमें सेलेंट फीचर्स देते हैं खाली। इसके जो हाइलाइट्स के बाद जो रियलिटी आती है वो 2-3 दिन बाद पूरा गजट आता है हमारे पास, जो हम स्टडी करते हैं। अभी इन्होंने आरडी कम की है इंपोर्ट पे, फेडरल गवर्नमेंट ने इन्होंने ड्यूटीज कम की है को 300 अशिया पे। कौन सी 300 अशिया है? और मजे की बात है वो 3,000 अशिया पर जो इजाफा किया। नहीं, मैं रिडक्शन की बात कर रहा हूं। रिडक्शन की इजाफे वाली 3,000 ही है, रिडक्शन वाली 300 है। कि यार देखो आपको लॉलीपॉप तो हमने दे दी है, रोना नहीं है आपने, आप अच्छे बच्चे बन के रहो, हमारे गुण गाओ, रोना नहीं है आपने हमारी तारीफ ही करनी है। अब मसला ये, कोई बंदा बोलने की कोशिश करता है तो जो उसके साथ होता है वो फिर आपके साथ ठीक हो गया। सहर, ये हमारे जो हुक्मरान हैं या पॉलिटिशियंस हैं, इनके यहाँ सीने में दिल नहीं? बिल्कुल। मैं क्योंकि ख़ुद भी सियासी रहनुमा बनी हूँ तो मैं कहूँगी कि सियासी रहनुमा भी कहीं ना कहीं हालात का शिकार हैं। अगर मैंने जैसे पहले आपको कहा कि सियासी रहनुमा भी इंसान है, मसला वही है कि एक शेर पहले पढ़ती हूँ फिर बात को एलेबोरेट करती हूँ कि हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, रह रवे मंजिल ही नहीं। जैसे इन्होंने बात की, मैं वहां से शुरू करती हूँ कि बात बड़ी सच्ची है कि बजट एक आ गया, ये एक फॉर्मेलिटी है और हमारे सामने दिबाचा आया। अब इस पे रिसर्च वर्क कैसे किया जाए कि हमारे सामने पेश कर दिया गया, या तो हम जैसे कुछ लोगों को बीच में बिठा कर बनाया जाए तो हम उस पर पूरी रिसर्च करें कि अब ये भी हम कह रहे हैं कि इतने % मिलेगा इस शोबे को, उसमें से एक्चुअल कितना मिलना है वो भी आपके सामने ये चीजें हाजिर है। करप्शन की नजर हो जाता है। इसमें हम 40% गिन रहे हैं दिफा का, लेकिन ये उतना मिलेगा तो फिर बात है। मैं तो इस चीज से भी आरी हो चुकी हूँ कि उन्होंने लिखा क्या है, इसलिए कि रियलिटी को देखे तो एक अच्छा, फिर मेरा वही सवाल आ गया ना, ये सियासतदान जो हैं कहने को तो ये अवाम के नुमाइंदे हैं और ये कहते हैं जी अवाम का इन्हें बहुत ज्यादा दर्द है। मैं
مطلب ہمارا جو سیاستدان ہے منافق ہو چکا ہے, دھوکے باز ہو چکا ہے آپ کا حکمران. میرا یہ خیال ہے کہ یہ ہمارا بجٹ بنانے کا ایک عوامی انداز ہے جو شروع سے چلتا آ رہا ہے. یہ ہمارے سیاسی رہنماؤں کا, شاید انہیں یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں آئیڈیا بھی نہ ہو کئی لوگوں کو کہ ہم کر کیا رہے ہیں. یہ میرا خیال ہے. اور جیسے جب ووٹ لینے جاتے ہیں تو اس وقت جو الیکشن کے دوران تو کبھی کہتے ہیں 300 یونٹ ہم سستی کر دیں گے, 200 فری ہو جائے گی. لیکن ایک چیز ہے کہ یہ پہلے باتیں چلتی رہی ہیں. اب آپ پوچھیں کہ ہمارے لیے بھی یہ باتیں کرنی کتنی مشکل ہیں, اس لیے کہ عوام کو پتہ ہے کہ کوئی چیز سستی ہونے والی نہیں ہے. اگر کسی کو پھر بھی عوام ایسا سمجھ رہی ہے تو میرا نہیں خیال, کیونکہ عوام میں بھی ہم جاتے ہیں, کوئی چیز سستی ہونے والی تو نہیں ہے. اچھا, اس بجٹ پر بات ختم نہیں ہوتی, میں یہ سمجھتی ہوں. ابھی جب پیٹرول آنے والا جو ایٹم بم ہے وہ پیٹرول کا, شاید لوگوں کو اس کے بارے میں کچھ پڑھے لکھوں میں ایسی ڈسکشنز ہو چکی ہیں کہ ابھی جب پیٹرول مزید بڑھے گا تو پھر اس ٹائم پہ معاملہ یہ, وہ تو آ چکا نا. وہ تو انہوں نے بتایا کہ لیوی کے ذریعے انہوں نے تقریباً 1,500 ارب سے زیادہ انہوں نے, یعنی یہ آئی ایم ایف سے کمٹمنٹ کر چکے ہیں کہ ہم تقریباً 10,000 ارب روپیہ جو ہے یہ 2030 تک ہم نے کرنا ہے. یہ جو جی ہاں, اس کے ساتھ جو ہم نے یہ سانجھے داری کی ہے اس چکر میں ہمارے کنٹری کا. اور ایک بات ساتھ ساتھ دوسری بھی میں لے کر چلوں گی, جیسے انہوں نے فرمایا کہ باہر کے ملکوں میں آسانیاں فراہم کرتے ہیں اور آسانی دیتے ہیں, لیکن اگر ریالٹی میں آئے تو وہاں پر بھی لوگ, ہر ملک میں ہم ہر ملک کے لوگوں کو دیکھتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, ہر جگہ لوگ مشکل میں. لیکن پاکستان کا یہ مسئلہ کہ آئی ایم ایف کا ہمارے ساتھ ایک اضافی سانجھے داری لگ گئی, اس میں یہ پرابلمز اس طرح حل نہیں ہونے. ہم بجٹ کو بے شک ڈسکس کر رہے ہیں, لیکن ہمیں آنے والے دنوں کا دیکھنا ہے کہ ہم نے لوگوں نے جینا کیسے. میرا نہیں خیال, بے شک آج عوام اور رہنما مل کر احتجاج نہیں کر رہے یا کنٹری کے نظام کو ہم ٹھیک کرنے کی اثر نو ہمیں کوشش اگر نہیں کر رہے, تو آنے والے وقت میں سیاسی رہنما, کیونکہ یہ جو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہر ایک کو تو نہیں پیٹرول فری میں مل رہا, کچھ لوگوں کا تو چلیں وہاں بیٹھ کر سیٹوں پہ آسانی ہو گئی اور انہیں یہ مال غنیمت میں سے حصہ ملتا ہے, مان لیا. سب کو نہیں مل رہا. ہم یہ بیچ میں عوام کے کام کرنے والے لوگ ہیں, ہم نے تو اپنے فیول خود ہی کریٹ کرنے. تو میرا نہیں خیال کہ ہم لوگ اس چیز کا آنے والے دنوں میں کوئی بھی کچھ, کافی سارے لوگ عوام میں سے یہ بہت. اچھا, یہ بتائیں سیاسی جماعتوں کا جو ووٹ بینک ہے, ان چیزوں سے آپ کو نہیں لگتا لوگ ناراض ہیں؟ یہ خوفزدہ کیوں نہیں حکمران کہ ہمارا ووٹ بینک بھی خراب ہو رہا ہے اور ہم پھر بھی وہی کام کرے جا رہے ہیں؟ ووٹ بینک کسی نہ کسی طرح تھوڑے بہت لالی پاپ سے چل جاتا ہے, کبھی کنورٹ. اب لوگوں میں بھی ایک ڈرامیٹیکلی چیزیں آ گئی کہ لوگ کبھی کنورٹ ہو جاتے ہیں ادھر اور کبھی ادھر, لیکن لوگ بھی پریشان ہیں. اور پریشانی میں یہ ووٹ بینک کم یا زیادہ ہونا یہ روٹین میں چلتا رہے گا. لیکن اس مہنگائی کا یہی سوال فاروق چوہان صاحب مجھے بتا دیجیے گا کہ یہ جو پولیٹیکل جماعتیں ہیں ان کا ووٹ بینک ہے, کیا یہ بالکل یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ جی ہمیں ان سے ووٹ نہیں لینا, اصل تو اسٹیبلشمنٹ ہے جس نے حکومت دینی اور لینی ہے, تو ہم اس کو بس خوش رکھیں؟ کیا یہ ہمارے حکمران سیاسی یہ سمجھ بیٹھے ہیں؟ دیکھیں, یہ آپ نے حسن صاحب, اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ پاکستان کا مسئلہ نہیں ہے اس وقت. دیکھیں, ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک جگہ ہم بیٹھے تھے, بات ہو رہی, یہ اگر یہاں پہ ڈیموکریسی آپ کی کنٹرولڈ ہے پاکستان میں, صرف یہاں نہیں, دیکھیں برطانیہ میں جہاں بہت آئیڈیلزم کی بات کرتے ہیں وہاں بھی MI6 کا ایک رول ہے. اچھا, پینٹاگون کا امریکہ میں CIA کا رول ہے, ٹرمپ سمیت سارے معاملات آپ کو پتا وہاں جو چیزیں چل رہی ہوتی, پالیسیاں سب, وہ دیکھیں یہ کہیں نہ کہیں اسٹیبلشمنٹ کا ہر جگہ رول ہے اور پہلے سے ہے, کہیں کم ہے. پاکستان جیسے ملکوں میں یہاں حالت یہ ہے کہ یہاں بہت زیادہ کنٹرولڈ ہے. جہاں دوسری بات میں آپ کو عرض کروں کہ جب ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ پیٹرولیم کی بات کر رہے تھے, دیکھیں پیٹرولیم کی قیمتیں, آپ نے ابھی ایران کے والے سے بہت بڑا رول پلے کیا پاکستانی گورنمنٹ نے, جنرل عاصم منیر صاحب نے بہت شاندار رول پلے کیا. ابھی ایران کو بھی پتہ چل گیا کہ بھی وہ جو پہلے 28 فروری سے پہلے جو ایران پہ جب امریکہ نے اور اسرائیل نے حملہ کیا, اس سے پہلے اس کی جو پالیسی تھی انڈیا کے ساتھ باقی, اب اسے بھی اندازہ ہو گیا کہ اس نے کس طرح پاکستان کے ساتھ چلنا ہے. آپ کے پاس بڑا ایک سنہری موقع ہے. دیکھیں بجٹ تو جو آیا, جو IMF کے ساتھ آپ نے جو چیزیں کی ہیں وہ الگ بات ہے. آپ کو سعودیہ جیسے ابھی بات ہو رہی تھی پیٹرول, وہ آپ کو سبسڈائز کر کے دیتا رہا تیل پہلے. ایران کا سستا تیل آپ کو وہ ملے گا آگے چل کے, وہ اس کے اوپر کوشش کرنی چلے گا اگر ہم لیں گے تو, جب اگر ہماری حکومتی ترجیحات ہوگی. بس ویسے تو اس کے لیے بہت اچھے سازگار حالات ہو. آپ دوسرا پاک ایران پائپ لائن, آپ کو پتا ہے گیس پائپ لائن کا معاملہ کیا ہے, وہ انہوں نے جو ایرانی بارڈر ہے پاکستان کے ساتھ جو توفتان کا لگا ہوا ہے اس کے ساتھ تک وہاں انہوں نے کر دی ہوئی ہے.
آپ کا یہ گوادر کے ساتھ بھی سب چیزیں ان کی پائپ لائن آ چکی ہوئی ہے. اصل ایشو یہ ہے کہ وہ ایرانی بارڈر تک ہے, اس کو لے کے آگے ہم نے کرنا. یہ جو ہمارا گیس کا ایشو ہے, شارٹیج کا اور بڑے مسائل کرائسس رہا ہے ہمیشہ گیس کا بھی اور بجلی کا بھی, اور اس بڑے مسائل ہمارے بنتے رہے, وہ بھی حل ہوگا. اور دوسرا جو پیٹرولیم کی قیمتیں بہت زیادہ, ایک تو یہ کہ آپ کو پتا ہے کہ 28 فروری کو جب یہ امریکہ نے حملہ کیا ایران پہ, اس وقت $70 کا فی بیرل تیل تھا, جو 104 تک گیا, یا اس سے بھی زیادہ چلا گیا. اب تو 80 اچھا اب آپ نہیں 77 تک کل تک تھا, اور آپ کا جو فرائیڈے تک جو ہے اس کو 70 تک آ جانا ہے. بھئی آپ کے پاس تو اب آپ ایک IMF کو ایک سائٹ پہ رکھے, آپ پہلے یہ دیکھیں کہ پیٹرول جو ہے جو 375 اب بھی ہے, آپ نے اس کو 200 تک لے کے آئے. واقعی لوگوں پر چلے کہ آپ نے جی یہ آپ نے اب ریلیف دیا, آپ انتظار کریں, حالانکہ آپ کو پہلے کب کر دینا ہو گیا. اچھا یہ میں سری لنکا آپ کو عرض کروں, سری لنکا, انڈیا, بنگلہ دیش ہمارے ساتھ ایک کنٹریز ہیں نا جی, انہوں نے سبسیڈائز کر کے پیٹرولیم کی قیمتیں, جیسے ابھی بہت اچھی بات شان صاحب نے کہی تھی کہ انہوں نے لوگوں کو ریلیف دیا. ہماری گورنمنٹ نے بالکل ریلیف نہیں دیا, بلکہ کوشش کی کہ جتنا مہنگا ہو سکتا ہے پیٹرول کو کرے. حالانکہ اب میں نے آپ کو عرض کیا کہ اب آگے چل کے اگر یہ بصیرت و فہم و فراست سے کام لے تو یہ بہت اچھے انداز سے ٹھیک ہو گیا. بصیرت یا فہم و فراست. ذیشان صاحب بڑا اچھا موقع ہے, ہم ایران سے لے لیں اور گیس بھی لے لیں, آئل بھی لے سکتے ہیں, اور ڈیفینیٹلی وہ بہت سستا ہوگا. لیکن ہماری گورنمنٹ نے IMF سے ایک معاہدہ کر لیا ہے کہ جناب 2 کھرب روپے کے سالانہ ٹیکسز لگیں گے ہر سال, اور اس میں اب اس دفعہ لگ بھی گئے ہیں, اور وہ پیٹرولیم لیوی کے چکر میں آئیں گے سارا کچھ, یا پروڈکٹ جتنی بھی ہیں. تو پھر چاہے آپ ایران سے تیل لے لیں یا کسی اور سے لے لیں, جتنا مرضی سستا لے لیں, جب آپ نے IMF سے معاہدہ کیا تو یہاں سے تو کوئی کمی نظر نہیں آ رہی. اور اگر یہ کمی نہیں ہوتی تو کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے پاکستان کی انڈسٹری کی, وہ تو ایسے ہی رہے گی. دیکھیں جی, بڑی سمپل سی ایک فارمولا اس میں ہوتا ہے کہ اگر ایران کے اوپر پہلے سینکشنز تھیں تو آپ ایران سے لے نہیں سکتے تھے. چلیں سمجھ آ گئی بات کی. اب جب وہ تو لفٹ کر رہے ہیں نا, امریکہ نے تو کہہ دیا نا کہ اگر معاہدہ ہو جاتا تو لفٹ کر لیں, ختم ہو جاتا. مگر اگر آج میں اپنی ازمپشن دے رہا ہوں, ایران آپ کو فری میں بھی تیل دے گا تو بھی آپ نہیں لے سکیں گے. وہ کیوں؟ اس لیے کہ جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے آپ کو مڈل ایسٹ نے پیسہ دینا ہوتا ہے, ایران نے نہیں. اگر آپ مڈل ایسٹ سے پیسہ لے لیں اور ان سے تیل نہ لیں تو ان کو کیا تکلیف ہے آپ کو پیسے دیں. وہ جی یہ چیزیں بھی تو آپ نے دیکھنی ہے. وہ بڑی سمپل سی بات ہے جی, آپ مجھے خوش رکھو میں آپ کو خوش رکھوں گا. آپ میرے سے لون لیتے رہو, میں آپ کو تیل دیتا رہوں گا. جب آپ میرے سے تیل ہی نہیں لوگے تو میں آپ کو لون کیوں دوں گا میں. اور لون بھی اس طریقے سے وہ دیتے ہیں کہ ہمارے ریزرو میں پڑے رہتے ہیں اور ریشیڈول ہوتے رہتے ہیں. ہمیں تو اسلامک بردر کنٹریز کا فائدہ اس چیز کا ہی ہے. اب ریسنٹلی جو ایک ایران کا رول تھا اگینسٹ US, اور جس طرح انہوں نے جتنے بھی اڈوں پہ انہوں نے اٹیک کیا, اس کے بعد انٹائرلی ورلڈ سینیریو چینج ہو جائے گا. وہ چیز نہیں رہے گی. اب $70 پہ, جس طرح چوہان صاحب نے ابھی کہا کہ فرائیڈے تک پرائس آ جاتی ہے, $200 بن جاتی ہے, گورنمنٹ کو دینا بن جاتا ہے. مگر وہ 2,500 کروڑ روپے کہاں سے اکٹھا کریں گے جو انہوں نے کمٹمنٹ کی ہے. آپ 2,500 کو 250 ورکنگ ڈیز کے اوپر لے کے جاتے ہیں تو 1 کروڑ روپے پر ڈے بنتا ہے. آپ کیسے لے کے جائیں گے ان چیزوں کو, کیسے کریں گے؟ گورنمنٹ کی کمٹمنٹس غلط ہیں. آپ اپنے آقاؤں کو, باقی لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کہتے ہیں جی کہ ہمیں پرولونگ کر دی جائے ہماری گورنمنٹ, جس طرح خدا نخواستہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا جی کہ جو گناہ کرتا ہے میں اس کی رسی دراز کر دیتا ہوں میں. آپ ہماری رسی دراز کر دیں ہم لوگ, تاکہ آرام سے یہاں پہ بیٹھ جائیں, ہمیں پوچھ گچھ کوئی نہ ہو. ہم لوگ عوام, ہاں عوام ہے وہی پھر اگین 1,300 بندہ جو بیٹھا ہوا ہے جن کے لیے سب کچھ ہے. ابھی شروع میں ایک بات ہوئی کہ جی 8500 روپے جس بندے کے پاس ہے وہ امیر آدمی, بالکل ٹھیک کہا گیا, غلط نہیں کہا گیا. اگر آپ اس کو ڈیوائڈ کریں تو 350 روپے پر ڈے کے اوپر آپ کا اندازہ یہ آ جاتا ہے. 350 میں سے 200 روپے کا غریب آدمی 2 ٹائم کا کھانا کھا لے اگر, تو 150 روپے اس کی سیونگ ہے. 150 روپے دن کا بچا رہا ہے, وہ امیر آدمی ہے. آپ یہ بھی تو چیز سوچے نا. دوسری بات ہے BTL, ایک ٹرم ہوتی ہے بلو ٹیکسیبل لمٹ, 6 لاکھ یا 8 لاکھ روپے BTL ہے. اگر آپ 85-100 کو 12 سے ضرب دیتے تو لاکھ بھی نہیں بنتا. وہ تو ویسے ٹیکسیبل لمٹ میں آتا ہی نہیں ہے, وہ تو امیر آدمی ہو گیا ٹوٹل. نہ اس پہ زکات ہے نہ اس پہ ٹیکس ہے, اس کو ٹینشن ہی کوئی نہیں ہے. جو کما رہا ہے وہ جیب میں ڈال رہا ہے, نہ اس نے کوئی حساب کتاب دینا ہے, نہ سیل ٹیکس دینا ہے, نہ EOBI کا مسئلہ ہے, نہ WWF کا مسئلہ کوئی اس کا, نہ اور کسی اولڈ ایج پینشن کا کسی چیز کا پھٹا ہی کوئی نہیں اس کا. جو کما رہا ہے جیب میں جا رہا. امیر تو بیسیکلی پھر وہی ہے جس کے پاس 8500 جا رہا ہے. گورنمنٹ کی جو تھنکنگ ہے نا بالکل ٹھیک ہے عوام کے بارے میں. وہ کہتے ہیں جی ان کو ایک طرف لگائی رکھو تاکہ جو اصل مسئلے اس طرف کوئی نہ آئے. اور اٹ از ناٹ دیٹ دی کرنٹ گورنمنٹ, یہ ہر گورنمنٹ کا یہی ہمارا المیہ ہے. اور المیہ بھی یہ ہے کہ ہم لوگ پھر اگین ایز اے قوم غلط ہیں, جو کہ ووٹ دیتے ہوئے یا تو سوچتے نہیں ہیں یا جس کو وہ ووٹ دیتے ہیں اس کا نکلتا نہیں ہے. اچھا وہ یہ مسئلہ ہے کہ آپ ووٹ کی بات آپ نے کی, اب پارٹیاں وہی ہیں, آپ چاہے پیپلز پارٹی کو ووٹ ڈال دیں یا نون کو, تو ایک ہی طرح کی پارٹی ہیں, ایک طرح کی پالیسی ہیں. جو طریقے انصاف ہے وہ دیوار کے ساتھ لگی ہوئی ہے. ایک تو ان کے پاس آپشن بھی تو کوئی نہیں ہے.
एहसन साहब, अगर सारा सिनेरियो आप देख लें, मुस्लिम लीग थी, साफ सी बात है, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब के टाइम पे, उसके बाद मुस्लिम लीग दूसरी बनी, फिर आईजीआई बनी, फिर एआरडी बनी, फिर पीपल्स पार्टी खुल के सामने आई। इन सब में से निकल के एंड ऑफ द डे आपके पास पीपल्स को आ गई, पीटीआई आ गई। कौन सी पार्टी है जिसके पास अपने बंदे तो वही 4-5-700 हैं जो हर जगह घूम रहे हैं, पॉलिटिशियन तो कोई है ही नहीं। ये तो बेसिकली एक मौत के कुएं में सारे घूमते जा रहे हैं, लोगों को खुश करते जा रहे हैं कि देखो जी हम कैसा तमाशा दिखा रहे हैं। बेवकूफ तो फिर अगेन जमात इस्लामी को वोट देते नहीं है वहां। उस बहस में मैं नहीं पढ़ना चाहता, इसलिए कि बड़ी छोटी सी तस्वीर मैंने शुरू में की थी, तो चौहान साहब मेरे से नाराज हो गए थे, पॉइंट स्कोरिंग पे आ गए थे, वो बहुत लंबी बहस हो जाएगी। नहीं, मैंने पॉइंट्स पर मैंने तो वजाहत की। नहीं, अच्छा, मैं वैसे इस बात को आपने जो बात की, देखिए थोड़ा सा हमारे यहाँ मामला ये है, देखिए एहसन साहब, रूलिंग क्लास जो है ना, आपकी जो रूलिंग क्लास है, ये रूलिंग पार्टीज है ना, वो आपकी ये सही कह रहे हैं अभी जीशान साहब, देखिए 2 पार्टियों में चीजें चल रही थी, कभी पीपल्स पार्टी, कभी नून लीग, पिछले 30-40 साल का तो यही है ना दुरानिया। अच्छा, होता क्या है, फिर पीटीआई बीच में से निकल आई, पीटीआई से भी जो तवक्कुआत थी वो पूरी नहीं हुई। देखें, ये हमारे इसी बॉर्डर पर जहाँ लोग सोचते नहीं थे कि कभी जब असलमी भी आएगी, वो बांग्लादेश जो हमारा साबका हिस्सा है, तो वहाँ भी वो दूसरी लार्जेस्ट पार्टी है। तो असल मसला ये है कि होता ऐसे ही है, यानी आप कहते हैं व्यवस्था रहे शजर से उम्मीदें बाहर। मैं समझता हूँ। देखिए असल मसला क्या है, देखिए होता क्या है, आप अगर देखिए पार्टी सब देखिए पीपल्स पार्टी के हवाले से नून लीग, पीटीआई अगर अपने मंशूर के मुताबिक अमल करे, लोगों को वाकईतन जो वादे किए हैं, वहीद किए हैं, ठीक हो गया, लोगों को खुशहाली दें, पाकिस्तान को तरक्की दें, तो लोग इन्हें वोट देंगे। लेकिन अगर नहीं करेंगे तो कोई और आएगा। मुझे पॉइंट ऐड करने दें। मैं वही उधर ही आ रहा हूँ आपकी तरफ। इन्होंने एक बात की है कि पार्टियां अपने मंशूरों पे भी अमल नहीं करती, क्यों नहीं करती जी? अच्छा, थोड़ा सा मैं इनकी बात को एलेबरेट करती हूँ। एक तो वोट की हम बात करते हैं पहले, कि वोट की बात ये 3-4 साल से जैसे हम लिखते हैं इस बारे में, ये तो एक ऐसा मजाक बन चुका है कि वोट का लफ्ज ही अगर हम इस्तेमाल करें तो ये एक इस्तेहज़ाइया सी चीज बन गया है। इसकी कोई हकीकत नहीं है। वोट की बात उन मुल्कों में करनी चाहिए जहां पे वोटिंग हो और वो पर्चियां निकाली जाएं और चेक की जाएं। पाकिस्तान से वोटिंग का कोई ताल्लुक नहीं है, और ये इस मजाक में हमें जाना ही नहीं चाहिए। तो ये जो इलेक्शन होता है आपके ख्याल में ये मजाक है, ये एक ऐसा संगीन हम अपनी कौम के साथ मजाक खेलते हैं कि जिसमें मैं कहती हूँ कि ये काफी काबिल शर्मिंदगी ये हमारा अमल बन चुका है। तो वोटिंग की तो हमें बात ही नहीं करनी चाहिए कि हमने वोट डालने हैं या लोगों ने कहाँ वोट डाले। तो क्या बात करें, कहीं लोग वोट लेकर जाते हैं और कहीं से कमेटी निकलती है जिस तरह से सोचा गया होता है, और जो बड़े बड़ों का दिल चाहता है यहाँ पे उस तरह से चीजें होती हैं। वोट का एक प्रोसेस है, चले ठीक है कि आपने एक प्रोसेस किया, आपने अखराजात किए, और उसमें लोग बेवकूफ बन के, अच्छा अभी भी लोग बेवकूफ बन जाते हैं, घरों से आते हैं, अभी भी वोटिंग लिस्टें बनती हैं, सारा कुछ होता है, और शाम को फैसला वो होता है जो कि पहले से सोचा गया होता है बड़े बड़ों में। तो ये अच्छा, बड़ी हैरान की बात है, आपका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से है और आप अपनी पार्टी के मौकफ से ही हटके बात कर रही हैं। वो तो कहते हैं जी बड़ा सही इलेक्शन हो रहा है, फॉर्म 47 वाली बातें सारी झूठ है। नहीं, ऐसी बात नहीं है। सही इलेक्शन हो रहा होता तो फिर पीपल्स पार्टी को इस वक्त ये सारे सही वाले वर्किंग की स्पेस मिलनी चाहिए थी। तो अच्छा, आपके ख्याल में आपके साथ ज्यादती हुई है? वो तहरीक इंसाफ वाले तो कह रहे हैं हमारे साथ मजबूरी का नाम शुक्रिया करने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन वोट का एक मजाक बन चुका है। इसके बारे में डिस्कस का कोई फायदा नहीं है इस मुल्क में, पाकिस्तान में, हमारे मुल्क में जो हमने एक सिस्टम डेवलप कर लिया, इसके बारे में बात नहीं हो सकती। और ये एक ऐसी एक्सरसाइज है, इसे कहें कि हम ऐसे सेहत अच्छी करने के लिए कुछ। चलें अब छोटा सा बात कर लेते हैं, चूंकि अब टाइम बिल्कुल थोड़ा सा रह गया। ये बताइएगा कि इस वक्त ईरान और अमेरिका का मुआहदा हो जाएगा आपके ख्याल में, और इसका ये लॉन्ग लास्टिंग होगा? जी बिल्कुल, मैं इसके बारे में जरूर बात करना चाहूंगी कि ये जो हालात आप ओवरऑल देख रहे हैं पूरी दुनिया के, इस दरमियान में जहां पर भी अमेरिका और ईरान के साथ साथ और भी अगर कोई मुआहदा हम करना चाहते हैं, मुआहदे हो जाएंगे और बाद में वो चीजें देर पा ना शायद हो सके, क्योंकि हालात ऐसे हैं। और अमेरिका का आपको पता है एक ओवरऑल जो बिहेवियर है उसमें हमेशा दगरगू रहती हैं चीजें, और वो थोड़ा सा इख्तिलाकियात से भी हट जाते हैं, और वादों का इतना पास रखना वो जरूरी भी नहीं समझते। तो मुआहदे का होना एक अलग चीज है, और बाद में चीजों का निभना टाइम के साथ पता चल सकता है। हम बिफोर टाइम बहुत चीजों को अगर कहते हैं तो वो क्या साराइयां बन जाती हैं, और ये ओवरऑल हालात ऐसे हैं कि ये इतने स्टेबल नहीं है। ठीक है, स्टेबल नहीं है। फारूक चौहान साहब बड़ी अहम बात इन्होंने की है कि मुआहदा हो भी सकता है, इससे भी ज्यादा मुआहदे हो सकते हैं, लेकिन चलेंगे नहीं चलेंगे ये नहीं आप कैसे? देखिए कुछ वो तो बाकी चीजें तो अल्लाह ताला को पता होती हैं कि इंसान गायब का इल्म नहीं होता। मैं अब इसके साथ छोटे ज़िमनी से रवैये है ना, और तर्ज अमल है, अमेरिका का तर्ज अमल, इजराइल का तर्ज, जी हाँ, चीजें प्रेडिक्ट करना आसान होती है। वही मैं ज़िमनी सी बात करूंगा जो मैं आगाज में भी की थी। देखिए ये वो छोटी सी बात, उसके बाद मैं आपकी इस तरफ आ जाता हूँ
کہ یہ جو ہمارے ہاں جو بجٹ بنتے ہیں چیزیں بنتی ہیں نا جی، اس میں دیکھیں جو لوگ متاثر ہو رہے ہیں سرکاری ملازمین، ان کی تنخواہوں کے مطابق جو ان کی مہنگائی کا تناسب اس کے مطابق ان کی تنخواہیں ہونی چاہیے۔ دوسری بات یہ دیکھیں اسٹیک ہولڈرز کو جتنے بھی ہیں، چاہے وہ لیبرز کی ہیں، نجی سیکٹر میں تنظیمیں ہیں، سرکاری ملازمین کی تنظیمیں ہیں، اس طرح ہماری جو تاجر برادری ہے ہماری، اور چیمبر آف کامرس کے ہمارے جو لوگ ہیں فیڈرل میں بھی، اور جیسے لاہور چیمبر باقی بھی ہمارے ہیں، ان کو بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں نا سارے، دے آر آل اسٹیک ہولڈرز، ان کو لینا چاہیے، ان کو اعتماد میں سیاسی پارٹیز جو اسٹیک ہولڈرز بڑی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو لے کے پھر آپ کو کوئی بھی بجٹ بنائیں، عوام کے ریلیف کریے، تو وہ لوگوں کے لیے فائدہ مند ہوگا، ملک کو ترقی کرے۔ میں نے جو آپ سے سوال کیا تھا اگلی چیز میں جلدی بتاتا کہ صرف چھوٹا سا میں عرض کروں گا، دیکھیں وہ معاملہ یہ ہے کہ یہ جو آپ کے ہمارے عاصم منیر صاحب جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں، انہوں نے، اور پھر پرائم منسٹر آف پاکستان، میں سمجھتا ہوں یہ آپ نے صرف ایران کی جنگ نہیں لڑی، آپ نے پاکستان کی جنگ لڑی ہے۔ چونکہ میں آپ کو کچھ بتاتا ہوں ساری صورتحال، لیبیا اور عراق کا جو معاملہ کیا انہوں نے، جس طرح اس کو تباہ کیا، اس کے بعد اصل ہدف پاکستانی تھا، کیونکہ پاکستان نیوکلیر پاور تھا۔ ابھی ایران کے بارے میں تو اس نے تو نیوکلیر پاور بنا ہی نہیں تھا، نہ اس نے اس کا اناؤنس کیا، نہ اس کے اتنا۔ میں پوائنٹ سمجھ گیا، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ پاکستان نے جو جنگ لڑی ہے وہ اپنی لڑی ہے اور اپنا دفاع کیا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پاکستان سے باہر جا کے ایران۔ آپ کیا کہتے ہیں اس کے اوپر کہ اگر یہ معاہدہ ہو بھی جاتا ہے تو آپ یہ جو جیسے سحر نے کہا کہ طرز عمل میٹر کرتا ہے، جس طرح کہ ٹرمپ کے آج جس طرح اس کا بیان پھر آ گیا کہ جناب ہم پھر بمبارمنٹ کر دیں گے، تو معاہدہ ہو بھی جائے اس کی پائیداری کیا ہے، اس پر آپ نہیں کچھ کہہ سکتے، ابھی انسرٹن ہے۔ دیکھیں جی، بات تو خود ہی آپ نے کلیئر کر دی، انسرٹن ہے۔ ایز فار ایز آئی نو الیکٹرانکلی سائن تو امریکن پریزیڈنٹ نے کر دیا ہوا ہے، صرف ایک فارمیلٹی جو فرائیڈے والے دن جنیوا میں ہونی ہے، انہوں نے وہاں جا کے فارملی سائن کرنا ہے اور ایک یہ پیکٹ بن جانا ہے۔ پیکٹ بیسیکلی بنائے جاتے ہیں توڑنے کے لیے اور نئے پیکٹس لانے کے لیے، ورلڈ آرڈر آتے ہیں، چیزیں چینج ہوتی ہیں۔ جب تک مجھے خوشی ہے آپ کو ایکسیپٹ کرنے میں تب تک تو چیزیں چلیں گی، جب مجھے خوشی نہیں ہے تب میں اس کو بریک ڈاؤن کر دوں گا۔ اب بڑی سمپل سی بات اس کے اندر، ایران نے 2-3 دفعہ کہا کہ ہم نے ان لوگوں کو سبق سکھایا، بات بالکل ٹھیک ہو گئی جی، سبق سکھایا، ہم نے ان کو شکست دی، اس لیے کہ اٹ واز دیئر ول، چاہے میں جو منہ سے کہتا رہا ہوں نہیں جی ایران میں نے میری ملتے کی ہیں کہ آپ ایگریمنٹ کرو، اٹ واز دیئر ول ٹو ڈو اٹ۔ اس لیے کہ ان کو جو پیچھے ایک اسٹڈی آئی تھی اس کے مطابق آج بھی اگر ریکور کرنا چاہیں اس اپنے وار کے ایکسپینڈیچر سے، تو میرے خیال 15 کی 20 سال ان کو لگ جائیں گے صرف اس ایران وار کو ریکور کرنے کے لیے۔ ایران کو تو اتنا کوئی فرق نہیں پڑا، بلڈنگز گر گئیں، شہادتیں ہو گئیں، اور مسلمان کا تو ہے ہی ایک شیوا ہے کہ جی الحمدللہ مجھے شہادت ملا اور میں شہید ہوں میں۔ اس لیے اگر یہ ایگریمنٹ ہوتا ہے اٹ از بیٹر فار یو ایس، اگر نہیں ہوتا تو پھر نئی چیزیں شروع ہو جائیں گی، نئی وار ہوگی، پھر اس میں زیادہ یہ لوگ جائیں گے ٹورڈز ڈیٹ۔ امریکہ سب سے بڑا ڈیٹ میں ہے دنیا کے، یہ سب کو اس چیز کا پتہ ہے، اور اس میں سے سب سے بڑا چنک جو ہے چائنا کا ہے۔ چائنا کو انہوں نے ٹریلینز آف ڈالرز دینا یو ایس نے ان ڈیٹ، تو اس لیے ان کے لیے فیوریبل ہے، اور آئی آلسو ڈونٹ تھنک سو کہ یہ پرولونگ ہوگا، یہ زیادہ دیر چل سکے گا۔ چل سکے گا آپ کو نہیں لگتا؟ اچھا سحر یہ بتا دیجئے گا کہ اس وقت جیت کس کی ہوئی؟ اس وقت جی دیکھیں ایران کے لیے ایک بہتر صورتحال بنی کہ ایک تو امریکہ کی تھوڑی سی دنیا میں وہ ہے صورتحال، اس کو تھوڑا سا صحیح کیا گیا ہے، اور تھوڑا سا پریشر امریکہ پر بھی آیا ہے کہ ایک بار کوئی نہ کوئی سامنے آنے کی ہمت رکھتا ہے۔ چلیں بہت شکریہ۔ جیت یا ہار نہیں سے کہہ سکتے، لیکن ایک ٹرائل ضرور ہوا ہے۔ ٹھیک ہو گیا۔ ناظرین آپ میرے شرکا کی باتیں سنی اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ اپنی رحمتوں کے سائے میں رکھے اپنے میزبان احسن ضیاء کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔